अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो है मैं आपको आखिरी मुखफ़फ़ात जो है वो ते से गोल्हे तक जो है वो मैं आपको सिखाऊंगी। नुकात 4-6 ते से प्रस्त, नुकात 4-6 दाल से बाद, नुकात 4-6 रे से गिर, नुकात 4-6 जे से अंगेज़, नुकात 4-6 शीन से अंदेश, नुकात 4-6 गाफ से नीलग, नुकात 4-6 नून से तरीन, नुकात 4-6 गोल्हे से गाह। अब इनके बारे में चंद हदायत पर नज़रसानी कर लेते हैं कि नुकात 4-6 से बनने वाले मुखफ़फ़ात को शुरू में बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इनका ज़्यादातर इस्तेमाल लाहके के तौर पर होता है। इनको बवक्त ज़रूरत दरमियान में इस्तेमाल किया जा सकता है। ये मुखफ़फ़ात कभी तन्हा इस्तेमाल नहीं होते। नुकात 4-6 ते प्रस्त लाहके के तौर पर इस्तेमाल होगा, जैसे आतश प्रस्त वगैरह में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नुकात 4-6 दाल बाद लफ्ज़ के आखिर में इस्तेमाल होगा। नुकात 4-6 रे गिर, इसको आखिर में इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे हमने आलमगीर लिखना है तो हम उसमें इसको लिखेंगे। नुकात 4-6 जे अंगेज़ सिर्फ लाहके के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, नीज़ दरमियान में भी इस्तेमाल हो सकता है। नुकात 4-6 शीन अंदेश आखिर और दरमियान में इस्तेमाल किया जा सकता है। नुकात 4-6 गाफ नीलग, इसका इस्तेमाल दरमियान में होता है, जैसे करने लगा वगैरह में हम इसे इस्तेमाल करते हैं। नुकात 4-6 नून तरीन, इसको काबिल तरीन, बदतरीन, बेहतरीन वगैरह में इस्तेमाल किया जा सकता है। नुकात 4-6 हे गाह यानी अमाज गाह, गुज़रगाह, रहाइश गाह वगैरह में हम इसको इस्तेमाल करेंगे। अब मैंने आपके सामने जो है चंद मिसालें लिखी हैं। अब इसको हम जो है वो ब्रेल में लिखते हैं, और अगर कोई आपके जहन में कोई क्वेश्चन होगा तो इंशाल्लाह वो भी आप इस को हल करते हुए आपका सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहली जो एग्ज़ाम्पल है वो है बुत परस्ती बुरी बात है। अब हमने सबसे पहले बुत लिखना है। 1-2 बे के लिए नुकात, ते के लिए 2, 3, 4 और 5 बुत लिखा। अब ते से प्रस्त होता है नुक्ता 4-6 हम नुकात लिखेंगे, और ते के नुकात 2, 3, 4 और 5। ते से प्रस्त लिखा गया और साथ वाले सेल में हम छोटी ये के नुकात 2 और 4 लगा देंगे, तो ये बुत प्रस्ती लिखा जाएगा। सेल को छोड़ेंगे। अब हमने लिखना है बुरी। बे के नुकात 1 और 2, पेश के नुकात 1, 3 और 6, रे के नुकात 1, 2, 3 और 5, छोटी ये के नुकात 2 और 4। बुरी लिखा, सेल को छोड़ेंगे। अब हमने बात लिखना है। बे के नुकात 1 और 2, अलिफ के नुकात 1 और ते के नुकात 2, 3, 4 और 5। बात लिखा, सेल को छोड़ेंगे। अब हमने है लिखना है। 1, 2 और 5 है के लिए हमने कुल्लस गोल्हे से है लिखा, फुल स्टॉप के नुकात 2, 5 और 6 लगाए, सेल को छोड़ेंगे। अगला हमारा फ़िक्रा है राहगीर की मदद करना हमारा फ़र्ज़ है, तो हम राह लिखेंगे 1, 2, 3 और 5, फिर अलिफ के नुकात 1 और गोल्हे के नुकात 1, 2 और 5 राह लिखा। अब हमने नुकात 4 और 6 का इस्तेमाल करना है और रे से गी लिख देना है। रे के नुकात लिखेंगे तो ये 4-6 रे से गी लिखा गया, राह गी लिखा। सेल को छोड़ेंगे। फिर आगे हमने की लिखना है। काफ के नुकात 1, 3, छोटी ये के नुकात 2 और 4 की लिखा। उसके बाद हमने मदद लिखना है। मीम के नुकात 1, 3 और 4, दाल के नुकात 1, 4 और 5, फिर दाल के नुकात 1, 4 और 5 मदद लिखा। फिर उसके बाद हमने सेल को छोड़ना है और करना लिखना है। काफ के नुकात 1, 3, रे के नुकात 1, 2, 3 और 5, नून अलिफ ना के नुकात 2 और 6 करना लिखा। सेल को छोड़ेंगे। फिर हमने लिखना है हमारा, तो हम नुकात 4, 5, 6 गोल्हे से हमार लिखा और अलिफ के नुकात 1 लगाया, हमारा लिखा गया। सेल को छोड़ेंगे। अब हमने फ़े से फ़र्ज़ लिखना है कुल्लस 1, 2 और 4 फ़े लिखा फ़र्ज़
کل لفظ لکھا گیا، سیل کو چھوڑیں گے. اب ہم نے ہے لکھنا ہے. 1 2 اور 5 ہے لکھا ہم نے، اور پھر جو ہے فل اسٹاپ کے نکات 2 5 اور 6 لگا دیے. اس کے بعد سیل کو چھوڑیں گے. پھر ہم نے لکھنا ہے وہ حیرت انگیز طور پر بچ گیا. وہ کے لیے واؤ کے نکات 2 4 5 اور 6 لگائیں گے. سیل کو چھوڑیں گے. اب ہم نے حیرت لکھنا ہے. 1 5 اور 6 جو ہے وہ ہم بڑا ہے کے نکات لکھیں گے، اور پھر ہم نے چھوٹی یہ کے نکات 2 اور 4 لکھنے ہیں. پھر رے کے نکات 1 2 3 اور 5. تے کے نکات 2 3 4 اور 5. حیرت لکھا. اب ہم نے 4 اور 6 کے نکات اور زے انگیز لکھنا ہے، تو ہم زے کے نکات 1 3 5 اور 6. حیرت انگیز لکھا. سیل کو چھوڑیں گے. اب ہم نے طور لکھنا ہے، تو توئے کے نکات 2 3 4 5 اور 6 توئے لکھا. اور پھر اس کے بعد ہم نے واؤ کے نکات 2 4 5 اور 6. رے کے نکات 1 2 3 اور 5 طور لکھا. سیل کو چھوڑیں گے. پے سے پر لکھیں گے 1 2 3 اور 4. پے سے پر کل لفظ لکھا. سیل کو چھوڑیں گے. اب بچ لکھنا ہے. بے کے نکات 1 اور 2 اور 6 کے نکات 1 اور 4 بچ لکھ لیا. سیل کو چھوڑیں گے. یا لکھنا ہے. گاف کے نکات 1 2 4 اور 5. یہ الفیا کے نکات 1 3 4 5 اور 6. فل اسٹاپ کے نکات 2 5 اور 6. سیل کو چھوڑیں گے. پھر ہم نے لکھنا ہے دور اندیشی اچھی عادت ہے. دور کے لیے جو ہے ہم دال کے نکات 1 4 اور 5. واؤ کے نکات 2 4 5 اور 6. رے کے نکات 1 2 3 اور 5 دور لکھا. اس کے بعد ہم نے نکات 4 اور 6 سے شین اندیش لکھنا ہے. شین کے نکات 1 4 اور 6 لگا دیں گے. اندیش لکھا جائے گا. اور یہاں پہ ہمارا دور اندیشی ہم نے لکھنا ہے، تو ہم چھوٹی یہ کے ساتھ ہی والے سیل میں جو ہے چھوٹی یہ کے نکات ڈال دیں گے. دور اندیشی لکھا گیا. سیل کو چھوڑیں گے. اب ہم نے اچھی لکھنا ہے، تو ہم اچھی کے لیے الف کے نکات لکھیں گے، اور پھر اس کے بعد شد کے نکات جو ہے وہ 6 ڈالیں گے. اور چید و چشمی ہے کے لیے ہم 1 اور 6 کے نکات لکھیں گے، اور چھوٹی یہ کے لیے 2 اور 4. اچھی لکھا. سیل کو چھوڑیں گے. پھر ہم نے عادت لکھنا ہے. عین الف اور دال تے عادت یہ ہمارا ادھر پورا نہیں آئے گا، تو ہم نیچے والی لائن پہ آئیں گے. اور عین کے نکات 1 2 3 5 اور 6. الف کے نکات 1 اور دال کے نکات 1 4 اور 5. تے کے نکات 2 3 4 اور 5. عادت لکھا. سیل کو چھوڑیں گے. اب ہے لکھنا ہے. 1 2 اور 5 ہے لکھا. فل اسٹاپ کے نکات 2 5 اور 6 لگا دیے. سیل کو چھوڑیں گے. اب ہم وہ لکھنا ہے. وہ کے لیے ہم 2 4 5 اور 6 لکھیں گے. سیل کو چھوڑیں گے. اب ہم نے سوچنے لگا لکھنا ہے، تو ہم سین کے نکات 2 3 اور 4 اور واؤ کے نکات 2 4 5 اور 6. چے کے نکات 1 اور 4. سوچ لکھا. پھر ہم نے ساتھ ہی جو ہے 4 6 کے نکات لکھے، اور گاف کے نکات 1 2 4 اور 5 لگائے. تو یہ سوچ گاف سے نیلگ لکھا گیا. تو پھر جو ہے ہم نے الف کے نکات 1 یعنی کہ سوچ لکھ کے ہم نے نون بڑیے لام گاف یہ نیلگ لکھا گیا. اور پھر جو الف کے لیے ہم نے جو ہے وہ نقطہ 1 لگایا. اور پھر ساتھ ہی ہم نے جو ہے فل اسٹاپ کے نکات 2 5 اور 6 لگا دینے ہیں. اس طرح سے آپ نے جو ہے آخری مخففات کا استعمال جو ہے وہ سیکھنا ہے، اور ان کے جو ہے ڈاٹس اچھے سے یاد کرنے ہیں. اور اس سے بننے والے جو جز لفظ ہیں، اس کو جز لفظ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، اس کو کل لفظ کے طور پر ہرگز استعمال نہیں کیا جا سکتا. اور میں آپ کو ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ جیسے بعض اوقات ہمیں لگ رہا ہوگا اس کو درمیان میں ضرورت کے مطابق استعمال کیا جا سکتا ہے اور آخر میں استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کو شروع میں کبھی بھی آخری مخففات کو استعمال نہیں کیا جا سکتا. جیسے ہم نے بادشاہ لکھنا ہے، بے شک جو ہے وہ نکات 4 6 دال سے بعد بنتا ہے، لیکن آخر میں تو ہم اس کو مخففات کو استعمال کریں گے. لیکن بادشاہ لکھنے کے لیے ہم شروع میں بعد کو جو ہے اس کی کنٹریکشن استعمال ہرگز نہیں کریں گے. یہ رول کے میں شامل نہیں ہے. پھر اس کے بعد جیسے کہ اندیشہ ہے، اس میں اندیشہ میں بھی ہم جو ہے کنٹریکشن اندیش جو ہے وہ شروع میں یوز ہو رہا ہے، تو ہم ادھر بھی کنٹریکشن یوز نہیں کریں گے، پورا لفظ جو ہے کھول کے لکھیں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگر آپ میرے لیکچر سے مستفید ہو رہے ہیں تو ویڈیو پلیز شیئر کر دیا کریں.
ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگ رہی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ اس لیے شیئر کریں کہ اور بھی لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔